بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. میرے چینل مائی سٹائل ایزی کوکنگ پر خوش آمدید. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی ریسیپی مزیدار تو ہے ہی لیکن خوبصورت بھی بہت ہے. دلکش انداز میں بنائیں گے چکن سینڈوچ کیک. بہت آسان سی ریسیپی ہے لیکن بنانے کے لیے بس توجہ کی ضرورت ہے. تو آپ بھی بنائیں میرے سٹائل سے چکن سینڈوچ کیک. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. آئیے شروع.